زمین و دہن میں زباں تمہارے لیے, بدن میں ہے جان تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں صلات کے بعد حضرات محترم, اللہ رب العزت نے ہمیں رمضان المبارک مہینہ اس سے سرفرازا اس لیے کہ خالق کائنات نے اپنے حبیب کی امت کو بخشنا تھا. خالق کائنات کبھی ہمیں یہ مہینہ عطا نہ فرماتا اگر سرکار کا کرم نہ ہوتا. میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ شعبان شہری و رمضان شہر اللہ, کہ جو شعبان ہے وہ میرا مہینہ ہے, اس کی نسبت آمینہ کے لال نے اپنی طرف فرمائی اور آگے فرمایا و رمضان شہر اللہ, اور یہ جو رمضان کا مہینہ جو جاری و ساری ہے اس کی نسبت خالق کائنات کی طرف کی. جو ہمارا رازق ہے, ہمارا مالک ہے, ہمیں اولاد دینے والا ہے, ہمیں رزق دینے والا ہے, خالق کائنات نے فرمایا یہ وہ مہینہ ہے جس کی نسبت میری طرف ہے. گویا جس نے میرے مہینے کی قدر کی اس نے آمینہ کے لال کے مہینے کی قدر کی. ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں اللہ کا ذکر کریں, نوافل پڑھیں, نماز تراویح کو ادا کریں. خالق کائنات سرکار کے کرم کا صدقہ ہم پر بخشش فرمائے گا, ہمیں بخش دے گا. سب سے پہلی چیز کہ اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ, اللہ کا ذکر کرو. اے ایمان والو تم اللہ کا ذکر کرو. آگے ساتھ ہی فرمایا ذکرن کثیرا, فرمایا اللہ کا ذکر کرو, تھوڑا ذکر نہ کرو, اس خالق حقیقی کا بہت زیادہ ذکر کرو. ذکرن کثیرا, بہت زیادہ ذکر کرو. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے مفسرین فرماتے ہیں ذکرن کثیرا سے مراد ہے کہ صبح و شام اس کی پاکی کو بیان کرو. اگر اللہ رب العزت کی ہم صبح و شام پاکی بیان کریں, رات کو نماز تراویح ادا کریں, صبح اٹھ کر روزہ رکھیں, خالق کائنات حبیب کے کرم کا صدقہ ہمیں بخش ڈالے گا. خالق کائنات نے جو ہمیں یہ مہینہ رحمتوں والا عطا کیا,
یہ بھی سرکار کے صدقے ادا کیا، نماز تراویح ادا کی یہ بھی سرکار کے صدقے ادا کی، رمضان کا مہینہ ہمیں دیا آمینہ کے لال کے صدقے دیا، ہمیں چاہیے کہ ہم اس مہینے کی قدر کریں اور رب تعالیٰ سے جنت حاصل کر سکیں۔ کیونکہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا بہت بدبخت وہ بندہ کہ جو اس مہینے کی قدر نہ کر سکے اور رب تعالیٰ سے جنت حاصل نہ کر سکے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں اللہ کا ذکر کریں۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کا ذکر کرو، ذکر بھی کثیر کرو، بولو ذکر بھی کثیر کرو۔ کثیر ذکر سے مراد ہے صبح و شام اپنے پیشانیوں کو اس کی بارگاہ میں جھکائے رکھو۔ ذکر اللہ میرے آقا کو بہت پسند تھا، ہم جن کی پیروی کرتے ہیں قرآن و سنت نے ہمیں بتایا کہ آقا کی پیروی کرنی ہے اور ان آقا کا معمول کیا تھا، میرے آقا فرماتے ہیں ہر وقت اللہ کے ذکر سے اپنی زبانوں کو تار رکھا کرو، اور میرے آقا خود بھی اس پر عمل فرماتے تھے۔ ذکر اللہ میرے آقا کو بہت پسند تھا۔ دوسری چیز، ذکر سے دل میں نور پیدا ہوتا ہے، ذکر سے دل میں نور پیدا ہوتا ہے۔ تیسری چیز، جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے رب تعالیٰ اسے جنت عطا کر دیتا ہے۔ اماں عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ میرے آقا امت کے غمخوار نبی ہر حال میں اللہ کا ذکر کرتے تھے، اور جس نبی کا یہ مقام ہو اس کے امتیوں کا بھی مقام تو یہ ہونا چاہیے کہ ہر وقت ذکر کرے۔ جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں ہم اس پر عمل کریں، ہم بھی ذکر کثیر کریں اور رب تعالیٰ کی بارگاہ میں مقرب بن جائیں، وہ ہمیں اپنا بندہ بنا لے۔ اللہ کا ذکر بہت بڑی نعمت ہے اور دل میں یہ نور کو پیدا کرتا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا اے صحابہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ اس کی کثرت کیا کرو، اور ساتھ ہی آگے ارشاد فرما دیا اس کی وجہ یہ ریزن کیا ہے۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا اے صحابہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ اس کی کثرت کیا کرو، کیونکہ یہ فرشتوں کا وظیفہ ہے۔ کس کا وظیفہ ہے؟ فرشتوں کا۔ او خالق کائنات کے نوری فرشتے جن کے پر کھلے ساتوں آسمان ساتوں زمین نیچے آ جائیں، خالق کائنات نے اپنے حبیب کو یہ کہہ دیا، اپنے امتیوں کو کہہ دو، اپنے صحابہ کو کہہ دو جو بندہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ اس کی کثرت کرے گا میں اسے جنت عطا کر دوں گا۔ کیوں اتنا انعام کیا؟ قرآن کافی تھا، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، نص قطعی سے ثابت ہے کہ مومنو تم پر روزے فرض کیے گئے اور تمہیں ہی کہا جا رہا ہے کہ تم ذکر کرو اللہ کا کثیر ذکر کرو، قرآن کافی تھا۔ مگر فرمایا نہیں، قرآن کے ساتھ مصطفیٰ کا فرمان بھی ہونا چاہیے۔ میرا آقا نے ارشاد فرمایا صحابہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ اس کی کثرت کیا کرو، کیونکہ رب کے نوری فرشتے بھی اس کی کثرت کرتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، پہلی بات تو یہ ہے، امام حسن بصری فرماتے ہیں جب یا ایھا الذین آمنوا سنو تو اپنے کانوں کی کھڑکیاں کھول لیا کرو۔ کیوں کھول لیا کرو؟ کیونکہ رب تعالیٰ یہاں مومنوں کو کسی کام کا حکم دیتا ہے یا کسی کام سے منع کرتا ہے؟ اتنے بڑے اللہ کے ولی وہ کہہ رہے ہیں جب یا ایھا الذین آمنوا سنو قرآن میں، کیونکہ سارے آرڈر ایمان والوں کے لیے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو اذا قمتم من الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم، جب تم نماز کی طرف کھڑے ہونے کا ارادہ کرو تو وضو کر لیا کرو، اپنے ہاتھ پاؤں کو دھو لیا کرو۔ اگر نماز کی باری آتی ہے تو خالق کائنات فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اقیموا الصلاۃ واتوا الزکات، نماز بھی پڑھو زکات بھی ادا کرو۔ خالق کائنات نے سارے آرڈر ایمان والوں کو اس لیے کیا ہے کہ کیونکہ ماننا ہی ایمان والوں نے تھا۔ سارے آرڈر خالق کائنات نے اپنے حبیب کے امتیوں کے لیے رکھے، منافقوں کو کافروں کو نہیں کہا، ان کے لیے عذاب دردناک ہے۔ مگر فرمایا جو میرے احکامات کو مانے گا اسے میں دو جنتیں عطا کروں گا۔ کیا عطا کروں گا؟ دب کے ذرا، کیا عطا کروں گا؟ دو جنتیں عطا کروں گا۔ خالق کائنات تیرا اعلان سچا اعلان ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ،
جو میرے ہاں کھڑا ہونے سے ڈر گیا۔ کیا مطلب ہے خالق کائنات فرماتے ہیں جس نے رات کو نماز تراویح ادا کی، صبح اٹھ کے تہجد پڑھی، پھر نماز فجر ادا کی، اس کے بعد میرا ذکر کیا، میں اسے دو جنتیں عطا کروں گا۔ دب کے ذرا خالق کائنات تو نے کہا یا ایھا الذین آمنوا، اے مومنو اے سنیو، اللہ کا ذکر کرو اور ذکر بھی کثیر کرو۔ مولا جو صبح شام نہ کر سکے تو اس کے لیے کیا ہے؟ اس کے لیے حدیث ہے، میرے آقا نے فرمایا جو بندہ ذکر نہیں کرتا اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے دل میں نور کو پیدا کریں، اور جس کے دل میں نور نہیں وہ گناہوں کے قریب جائے گا۔ میرے آقا نے اشارہ فرمایا جس کے دل میں نور ہوگا وہ گناہوں سے دور رہے گا، گناہوں سے نفرت کرے گا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم خالق حقیقی جو ہمارا رازق ہے، جو ہمارا مالک ہے، ہمیں اولادیں دینے والا ہے، ہمیں کاروبار دینے والا ہے، ہم اس کی بارگاہ میں اپنی پیشانیوں کو جھکائیں۔ پھر خالق کائنات ہم پہ کرم یہ کرے گا کہ سرکار کا صدقے ہمارے پچھلے صغیرہ پہلے ہی معاف کر دے گا۔ خالق کائنات نے رب دا قرآن سچا اعلان ہے، خالق کائنات نے قرآن دے وچ ارشاد فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیرا۔ اے خالق کائنات ایمان والے نو آرڈر کیتا وے، آرڈر کنہاں نو کیتا وے؟ دب کے ذرا آرڈر کنوں کیتا وے؟ اے خالق کائنات ایمان والے نو آرڈر کیتا وے، اے ایمان والے اللہ دا ذکر کرو، یعنی خالق کائنات فرماندا تسی میرا ذکر کرو گے میں تواڈے چرچے کراں گا۔ رب دا قرآن کدی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ خالق کائنات نے دوسرے مقام تے خالق کائنات نے اپنی امت واسطے فرمایا وے فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون۔ خالق کائنات نے ارشاد فرمایا حبیب دی امتیو، اے میرے آقا دے غلامو، جڑا بندہ میرا ذکر کرے گا میں او دے چرچے کراں گا، تسی میری ناشکری نہ کریا جے۔ اے خالق کائنات تو انعام کی دوے گا؟ فرمایا مومنو اے سنیو، تسی زمین تے رہ کے میرا ذکر کرو گے میں عرشاں تے فرشتیاں دے سامنے تواڈے چرچے کراں گا۔ ذکر کا فائدہ ہے کہ نہیں؟ خالق کائنات نے اسی وجہ سے فرمایا مومنوں ذکر کرو، ذکر بھی کثیر کرو۔ جب ہم اپنی زبانوں کو خالق حقیقی کے ذکر سے ہر وقت اللہ اللہ کی رٹ لگائیں گے، یا رحمان یا رحیم کہیں گے، تو وہ خالق بھی ہم پر کرم کرے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیراً، اے ایمان والو تسی میرا ذکر کرو تے ذکر بھی کثیر کرو۔ یعنی مفسرین فرماندے نے جڑا بندہ خالق کائنات نو صبح وی اللہ کہندا وے، شام نو وی اللہ کہندا وے، خالق کائنات او دے صغیرا معاف کر دیندا وے، اونوں جنت عطا کر دیندا وے۔ ذکر کرنے سے بھی گناہ معاف ہوتے ہیں، معافی مانگنی چاہیے۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، یہ بھی آرڈر ایمان والوں کے لیے ہے۔ خالق کائنات کو پتا تھا ماننا ہی مومنوں نے ہے، ذکر بھی مومنوں نے کرنا ہے، نمازیں بھی مومنوں نے پڑھنی ہے، زکاتیں بھی مومنوں نے ادا کرنی ہے، میرے ہاں سجدہ بھی مومنوں نے کرنے ہیں، دوسرے کریں گے۔ مگر فرمایا خاتم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے انہاں دے دلاں تے مہر لا دیتی ہے، انہاں دے کناں تے مہر لا دیتی ہے، انہاں دے اکھاں دے پردے نے، نمازاں پڑھن گے مگر میں ثواب تواڈے وانگو نہیں دواں گا، زکاتاں تے ادا کرن گے، اتوں تو تے آکھن گے درود شریف پڑھیا کرو مگر وچوں اعلان نہیں منن گے۔ آرڈر ایمان والے نو اس واسطے کیتا سی کیونکہ من نہیں مومنا سی، اگر درود شریف دی واری آئی تے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما۔ دب کے ذرا آٹن ایمان والے واسطے، اے ایمان والو تسی درود و سلام پڑھو، مولا کہندا ہے درود و سلام نہ پڑھیا کرو، نماز تو پہلا نہ پڑھو تے نماز تو بعد نہ پڑھو، اذان تو پہلا نہ پڑھو تے اذان تو بعد نہ پڑھو۔ قرآن دے وچ مطلق اعلان آیا صلو، تسی درود پڑھو، وقت متعین نہیں کیتا صبح پڑھو یا شام پڑھو، نماز تو پہلا پڑھو یا نماز تو بعد پڑھو، وضو تو پہلا پڑھو یا وضو تو بعد پڑھو۔ ساڈے تے آکھن دسے ہی ہے وے کہ ہر وقت اودی پاکی بیان کرو، کیوں؟ کیونکہ خالق کائنات نے تے وجہ بیان کر دی تھی،
خالق کائنات نے فرمایا تسی میرا ذکر کرو گے میں تواڈے چرچے کراں گا، تسی میرا ذکر کرو گے تے میں تواڈے چرچے کراں گا، ذکر نہیں، فرمایا میں عرشاں تے تواڈے ذکر کراں گا، عرشاں تے، تسی فرشاں تے میرا ذکر کرو گے، تسی فرش تے آکھو گے اللہ، فرش تے بہ کے آکھو گے۔ مگر صوفیاء فرماندے نے کہ جڑا بندہ ایک مرتبہ اللہ کہندا ہے، کی کہندا وے میرے خالق دا نام اونچی لو، ذرا کی کہندا وے، زبار والے بھی بولو کی کہندا وے، جڑا بندہ صوفیاء فرماندے نے ایک مرتبہ اپنے خالق حقیقی دا نام جپدا وے، خالق کائنات دی طرف نظر رحمت کر دے۔ صوفیاء فرماندے جڑا بندہ خالق کائنات ایک مرتبہ نام لیندا وے اونوں اللہ کہندا وے، یا رحمان کہندا وے، یا رحیم کہندا وے، یا ستار کہندا وے، یا غفار کہندا وے، خالق کائنات نام جپدا وے، رب تعالی دی طرف نظر رحمت کردا وے، رب تعالی نظر کرم کردا وے، تے صوفیاء دسو پھر کی ہوندا وے؟ فرمایا جدی طرف نظر کرم ہوندی وے اودے 70 پہلے ہی معاف کر دیندا وے۔ یعنی کہ جس لئے بندہ ذکر کرتا ہے خالق کائنات کا تے رب تعالی طرف نظر کرم کرتا ہے، نظر رحمت فرماندا ہے، جس لئے نظر رحمت فرماندا ہے تے اودی کوئی وجہ بھی تے ہوندی ہے نا، کیوں فرماندا ہے؟ کیونکہ خالق دا ذکر کرتا ہے۔ رب نے فرمایا تسی منو نہ پھلو، میں تانوں نہیں پھلدا، تسی میرے کما چ لگ جاؤ، میں تواڈے کما چ لگ جانا۔ میرے آقا دا منو سی، آپ ہر وقت اللہ دا ذکر کردے سن، اگر بستر تے لیٹے نے تے اللہ دا ذکر کردے نے، ہر حال دے اندر نماشا صدیقہ فرماندیاں نے کہ سرکار چال دے نے پہ زمین دے تے اللہ دا ذکر کر رہے نے، مسجد نبی شریف اندر نے تے اللہ دا ذکر کر رہے نے، اگر گھر دے اندر بیٹھے نے تے اللہ دا ذکر کر رہے نے، حتا کہ سرکار بیمار وی نے تے اللہ دا ذکر کر دے نے، تندرست وی نے تے اللہ دا ذکر کر دے نے۔ ایویں نہیں فرمایا کہ آقا ہر حال چ اللہ دا ذکر کر دے نے، سانو بھی چاہیے کہ ساڈی آقا دا مقام ہے تے اسی بھی ہر وقت اللہ دا ذکر کریے، اے دے اندر ساڈی بلائیے امت محمدیہ، تواڈے تے کیا کرم خالق کائنات نے کیتا، اپنے حبیب دا صدقہ، تانو رمضان دیتا تے آقا دا صدقہ، تانو روزے دیتے تے آقا دا صدقہ، تواڈی عبادات ایسی عبادتاں بنائیاں کہ فرمایا پڑھو گے 5 ثواب 50 دا ملے گا، کسے امت نوں نہیں آکھیا تے الا ماشاءاللہ کہ 5 وی نہیں پڑھ دے۔ خالق کائنات دا اعلان ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرن کثیرا، اے ایمان والے اللہ دا ذکر کرو تے ذکر بھی دب کے ذکر بھی۔ جڑا بندہ اللہ دا ذکر نہیں کرتا اور دل مردہ ہو جاندا وے، اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا، جڑا بندہ میرا امتی، میرے حبیب دا امتی، تے میرا بندہ میرے ذکر تو منہ موڑدا ہے، میں دی روزی تنگ کر دینا۔ لوگ کہندے نے روزی نہیں ہے، میرے آقا نے فرمایا کر جایا کرو، گھر والے نو سلام کیا کرو، روزی اضافہ ہو جائے گا۔ دوسری گل، جڑا بندہ اللہ دا ذکر نہیں کرتا، خالق کائنات نو رزق عطا نہیں کرتا، لوگوں سجدیاں دلائے تو ہی لائے تے وہ ایزاد سجدیاں دلائے کے، سانو چاہیے کہ اسی اپنے خالق دا ذکر کریے، پھر وہ ساڈے چرچے کرے گا تے لوگ ساڈی پیروی کریں گے، کیونکہ فرمانا تو میرے کما چ لگ جا تے میں تیرے کما چ لگ جانا۔ خالق کائنات نے قرآن دے وچ ارشاد فرمایا فذکرونی اذکرکم، تو میرا ذکر کریا کر میں تیرے چرچے کراں گا، وشکرونی تو میرا شکر کریا کر ولا تکفرون، میری نافرمانی نہ کری۔ خالق کائنات اسی تیرا آرڈر ماننے، تیرے ذکر بھی کرنے ہاں، صبح بھی کرنے ہاں، شام بھی کرنے ہاں، نماز فجر پڑھ کے تے رات نوں نماز تراویح ادا کرنے ہاں، تیرے حکم دے مطابق روزہ رکھنے ہاں، ساری دیہاڑی بھکھے رہنے ہاں، خالق کائنات صرف تیری رضا واسطے۔ اوترو اعلان آندا سونیا، اے میرے حبیب دے امتیا، اگر تو میرے واسطے اتنا کرنا وے، میں تیرے واسطے جنت تیار کرنا وا۔ خالق کائنات نے ساڈیاں نمازاں دا محتاج نہیں، ساڈے روزیاں دا محتاج نہیں، ساڈی عبادات دا محتاج نہیں، اسی صرف خالق کائنات نوں سجدے اس واسطے کرنے ہاں کہ آمینہ جلال ساری ساری رات سجدے کردے سن، ساری ساری رات قیام کردے سن، اماں عائشہ صدیقہ فرماندی اتنا قیام کردے سن کہ پیراں دے اندر ورم پے جاندا سی،
ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਤਾਲੀਮਾਂ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਮਗਰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਅਲਮਾਰੀਆਂ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਮਗਰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਅਗਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਅਮਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੀ ਤੇ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਸਾਡੇ ਰਿਜ਼ਕ ਖੋਲ ਦੇਵੇ, ਚਿਹਰਿਆਂ ਤੇ ਨੂਰ ਆ ਜਾਵੇ। ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਸੱਚਾ ਐਲਾਨ ਹੈ, ਉਹੀ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਇਨਾਮ ਕੀ ਦੇਣਾ ਵਾ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਲ ਦਾ ਸਕੂਨ ਚਾਹੀਦਾ ਵੇ ਫਿਰ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਿਆ, ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਲਾ ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ। ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਸਕੂਨ ਚਾਹੀਦਾ ਵੇ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਿਆ ਕੀ ਕਰੋ, ਅਲਾ ਬਿਜ਼ਿਕਰਿਲਾਹੀ ਤਤਮਾਇਨੁਲ ਕੁਲੂਬ, ਖਬਰਦਾਰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਸਕੂਨ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਕਰ ਅੰਦਰ। ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਸਕੂਨ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਕੂਨ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਅਸੀਂ ਅਮਲ ਤੇ ਕਰੀਏ। ਹਰ ਵਕਤ ਅੱਲਾਹ ਕਹੀਏ, ਯਾ ਰਹਿਮਾਨ ਕਹੀਏ, ਯਾ ਰਹੀਮ ਕਹੀਏ, ਤੇ ਉਹ ਖਾਲਿਕ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਮ ਕਰੇਗਾ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਦੋ ਬੰਦੇ ਹੋਣ ਤੇ ਇੱਕ ਮਸ਼ਰਕ ਅੰਦਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮਗਰਬ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਜਿਹੜਾ ਮਸ਼ਰਕ ਕਿਤੋਂ ਚੱਲਦਾ ਵੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਦਿਰਮੋ ਦਿਨਾਰ ਹੋਣ, ਪੈਸੇ ਹੋਣ, ਅਸ਼ਰਫੀਆਂ ਹੋਣ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਵੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਸਾਰਾ ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਖਰਚ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਐਲਾਨ ਸੱਚਾ ਐਲਾਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਰਸਤੇ ਅੰਦਰ ਖਰਚ ਕਰੇਗਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਰਚ ਕਰੇਗਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇਰਾ ਐਲਾਨ ਸੱਚਾ ਐਲਾਨ ਹੈ, ਹੁਣ ਦੱਸ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਗਰ ਦੋ ਬੰਦੇ ਹੋਣ ਇੱਕ ਮਸ਼ਰਕ ਵਿੱਚੋਂ ਚੱਲੇ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਮਗਰਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਜਿਹੜਾ ਮਸ਼ਰਕ ਵਿੱਚੋਂ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਵੇ ਉਹ ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫੀ ਸਬੀਲਿਲਾ ਖਰਚ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਸੋਨਾ ਵੇ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਚਾਂਦੀ ਏ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਦੂਸਰਾ ਮਗਰਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਏ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ, ਕਵੇ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ, ਯਾ ਰਹਿਮਾਨ ਯਾ ਰਹੀਮ ਦੇ ਸਦਾਵਾਂ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਖਰਚ ਕਰਦਾ ਵੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਬਿਹਤਰ ਉਹ ਜ਼ਿਕਰ ਵਾਲਾ ਏ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਫਜ਼ਲ ਜ਼ਿਕਰ ਵਾਲਾ ਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਵਕਤ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਏ, ਦੱਬ ਕੇ ਬੋਲੋ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਏ, ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਪਿਆਰੇ ਮੂਸਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੇ, ਉਹ ਪਿਆਰੇ ਮੂਸਾ ਕਲੀਮੁੱਲਾ, ਕੌਣ ਮੂਸਾ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਜਲਵਾ ਕਰਾ, ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲੰਤਰਾ ਨੀ ਮੂਸਾ, ਨਾ ਤੂੰ ਦੇਖੇ ਨਾ ਚਸ਼ਮੇ ਅੰਬੀਆ ਦੇਖੇ, ਮੁਝੇ ਦੇਖੇ ਤੋ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਕੇ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਐ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਦੱਸ ਕੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਕੁਰਬ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰ ਲਵਾਂ। ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਮੂਸਾ ਐ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ, ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਰਤ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਮੇਰਾ ਕੁਰਬ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਮੂਸਾ ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਲਾਮ ਕਰਨਾ ਵੇ, ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਕਿਦੀ ਕਸਰਤ ਕੀਤਾ ਕਰ, ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪੋ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਜ਼ਕ ਅੰਦਰ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰੇਗਾ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਨੂੰ ਨੇਕ ਕਰੇਗਾ। ਕੀ ਆਖਿਆ ਵੇ, ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਮੂਸਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਦੀ ਕਸਰਤ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਮੂਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਏ, ਐ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਐ ਤੇ ਆਮ ਏ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕਰਦਾ ਵੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੂਸਾ ਅਗਰ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਲੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ, ਦੂਸਰੇ ਪਲੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹਦਾ ਪਲੜਾ ਭਾਰੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਸਕੂਨ ਏ। ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਚੇ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਐ ਮੂਸਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਚਰਚੇ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ। ਅੱਲਾ ਰੱਬ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਯੂਹੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਜ਼ਿਕਰੁਲਲਾਹ ਜ਼ਿਕਰਨ ਕਸੀਰਾ, ਐ ਇਮਾਨ ਵਾਲਿਓ ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕਸੀਰ ਕਰੋ, ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਸੁਬਾ ਸ਼ਾਮ ਕਰੋ। ਐ ਮੂਸਾ ਤੂੰ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ,
ملنہ دی کسرت کریا کر تو میرا قرب اختیار کر لے گا میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے نے صحابہ دے مجمع دے اندر بیٹھے نے صحابہ نے آکھیا سونیا سانو کوئی وصیت فرماؤ میرے آقا نے فرمایا میں تانوں پیارے نو دی وصیت کرنا وا جیڑی انہاں نے اپنے بیٹیاں نو کیتی سی دب کے بولو میرے آقا نے ارشاد فرمایا پیارے نو دی وصیت کرنا وا اے نو علیہ السلام تسی کی وصیت کیتی سی میرے آقا نے ارشاد فرمایا او میرے صحابہ سنو اے نو پیارے نو نے اپنے جڑے بیٹیاں نو وصیت کیتی سی اوناں کیا سی یا بنیا اے میرے پترو اگر خالق کائنات ایک پلڑے دے اندر ستے سمان تے زمیناں رکھ دے دوسرے پلڑے دے اندر لا الہ دب کے لا الہ اگر دوسرے پلڑے دے اندر خالق کائنات اپنا ذکر رکھ دے تے او پلڑا پاری ہو جائے گا ایسے آبا تسی بھی لا الہ الا اللہ دی وصیت کریا کرو کیونکہ رب دے نوری فرشتیاں دا وظیفہ ہے خالق کائنات تینوں کیڑا کلام پسند ہے خالق کائنات دا قرآن تو بعد مصطفیٰ دا فرمان ہے میرے آقا نے حدیث دے اندر ارشاد فرمایا بخاری دی آخری حدیث ہے میرے آقا نے فرمایا کلمہ تانی حبیبہ تانی الرحمانی خفیفہ تانی اللسانی سکیلہ تانی فلم زانی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم آقا دی حدیث سن کے اچھی آکھو رب دا نام لینا جے میرے واسطے نہیں لینا دب کے آکھو خالق کائنات دے قرآن تو بعد میرے آقا نے فرمایا کلیمہ تانی حبیبہ تانی الرحمانی دو کلمے میرے خالق نو بڑے پسند نے رب دے ہاں بڑے محبوب نے مولا نرس اے آقا دسو کی نے فرمایا خفیفہ تانی اللسانی زبان دے بڑے ہلکے نے زبان دے بڑے ہلکے نے سکیلا تانی فل میزانی میرے آقا نے فرمایا میزان دے بڑے پاری نے او کلمے اے سبحان اللہ و بھی حمدی سبحان اللہ العظیم سانو بھی چاہیے اسی اپنے خالق دا ذکر کریے تے ذکر بھی کثیر کریے اللہ رب العزت سانو اپنا ذکر کرن دی توفیق عطا فرمائے تے صبح و شام اودی پاکی بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے جو کچھ سنا سنایا اللہ ملی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین